अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना नबीना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। नमाज की शराइत का बयान हो रहा है। दो शर्तों का बयान हो चुका है, तहारत और सत्र औरत। आज तीसरी शर्त यानी कि वक्त का बयान है कि नमाज का जो वक्त होता है उन वक्तों का बयान है। नमाज को उसके वक्त में पढ़ना ये नमाज की शर्त है। अगर दूसरे वक्त में किसी दूसरी नमाज आप पढ़ेंगे तो नमाज आपकी नहीं होगी। सबसे पहले फ़जर के वक्त की बात करते हैं। फ़जर का जो वक्त है वो सुबह सादिक से लेकर सूरज की किरण चमकने तक है। सुबह सादिक कहते हैं उस रोशनी को जो सूरज निकलने से पहले सूरज के ऊपर आसमान के पूर्वी किनारों में दिखाई देती है और वो रोशनी बढ़ती रहती है यहाँ तक कि पूरे आसमान पर फैल जाती है और उजाला हो जाता है, तो उसको सुबह सादिक कहते हैं। उस रोशनी के ज़ाहिर होते ही सहरी का वक्त ख़त्म हो जाता है और नमाज फ़जर का वक्त शुरू हो जाता है। ये जो सुबह सादिक की रोशनी होती है ये उन शहरों में जो 27-28 दर्जा या उससे करीब अर्जुल बलद पर वाक़ हैं, जैसे बरेली हो गया, लखनऊ हो गया, कानपुर वगैरह हो गया, तो इन शहरों में छोटे दिनों में तकरीबन सवा घंटे तक और गर्मी के दिनों में तकरीबन 1.5 घंटे तक सूरज निकलने से पहले ज़ाहिर होती है और ये रोशनी 1.5 घंटे तक बड़े दिनों में गर्मी के दिनों में रहती है और छोटे दिनों में यानी जाड़े के मौसम में सवा घंटे तक रहती है। ज़ोहर का वक्त ज़वाल यानी सूरज ढलने से लेकर उस वक्त तक है कि हर चीज़ का साए असली के अलावा दुगना हो जाए। मसलन ठीक दोपहर को किसी चीज़ का साया 4 अंगुल था और वो चीज़ 8 अंगुल की है, तो जब उस चीज़ का साया कुल 20 अंगुल का हो जाए तब ज़ोहर का वक्त ख़त्म होगा। और जो ज़ोहर का वक्त होता है वही जुमा का भी वक्त होता है। और असर का वक्त ज़ोहर का वक्त ख़त्म होने के बाद शुरू होता है और सूरज डूबने तक असर का वक्त रहता है। और मग़रिब का वक्त सूरज डूबने के बाद से शुरू होता है और शफ़क़ के गायब हो जाने तक रहता है। शफ़क़ किसको कहते हैं? शफ़क़ वो सफ़ेदी है जो सुर्खी जाने के बाद पश्चिम में सुबह सादिक की सफ़ेदी की तरह उत्तर दक्षिण में फैली रहती है। इशा का जो वक्त है वो शफ़क़ की सफ़ेदी गायब होने के बाद से लेकर सुबह सादिक शुरू होने तक है। शफ़क़ की सफ़ेदी गायब होने के बाद एक लंबी पूरब पश्चिम में फैली हुई सफ़ेदी भी होती है, उसका कुछ एतबार नहीं। और वित्र का वक्त वही है जो इशा का वक्त है। अलबत्ता इशा की नमाज से पहले वित्र को पढ़ना दुरुस्त नहीं है, इनमें तरतीब फ़र्ज़ है। अगर जानबूझ करके इशा की नमाज से पहले वित्र पढ़ ली तो वित्र नहीं होगी, इशा की नमाज के बाद वित्र को फिर से पढ़ना होगा। हाँ, अगर भूल करके वित्र पढ़ ली या बाद में मालूम हुआ कि इशा की नमाज तो बग़ैर वज़ू के पढ़ ली थी और वित्र वज़ू के साथ पढ़ी थी तो वित्र हो जाएगी। तो ये नमाज के मुकम्मल औक़ात थे और इनमें जो मुस्तहब औक़ात होते हैं वो फ़जर में ताख़ीर से नमाज़ पढ़ना मुस्तहब होता है, यानी जब खूब उजाला हो जाए तब नमाज़ शुरू करें, मगर इतना वक्त होना चाहिए कि 40 से 60 आयतें तरतील के साथ पढ़ सकें और सलाम फेरने के बाद फिर इतना ही वक्त बाकी रहे कि अगर नमाज में कोई गलती हो जाती है, कोई फ़साद ज़ाहिर हो जाता है तो तहारत करके तरतील के साथ 40 से 60 आयतें दोबारा पढ़ सकें। और इतनी ताख़ीर कर देना कि आफ़ताब यानी सूरज निकलने का शक हो जाए, ये मकरूह है। और औरतों के लिए हमेशा फ़जर की नमाज़ पहले वक्त में मुस्तहब है और बाकी नमाज़ों में बेहतर ये है कि मर्दों की जमात का इंतज़ार करें, जब जमात हो चुके तब पढ़ें। जाड़े में ज़ोहर में जल्दी करना मुस्तहब है और गर्मी में देर करना मुस्तहब है, चाहे अकेले पढ़े या जमात के साथ पढ़े। असर की नमाज में हमेशा ताख़ीर मुस्तहब है, मगर इतनी ताख़ीर नहीं होनी चाहिए कि सूरज के गोले में जर्दी आ जाए। मग़रिब में हमेशा जल्दी करना मुस्तहब है।
اور عشاء میں تہائی رات تک تاخیر کرنا مستحب ہے، اور آدھی رات تک تاخیر کرنا مباح ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے تاخیر کرنا یہ مکروہ ہے۔ اور اسی طرح سے اتنی تاخیر کرنا کہ رات ڈھل جائے مکروہ ہے، کیونکہ اس سے جماعت میں لوگوں کی کمی ہوتی ہے۔ اور بدلی کے دنوں میں عصر اور عشاء دونوں میں جلدی پڑھنا یہ مستحب ہے، اور باقی نمازوں میں تاخیر کرنا مستحب ہے۔ نماز کے وقتوں کے تعلق سے 3 وقت ایسے ہوتے ہیں جن میں نماز پڑھنا مکروہ ہوتا ہے۔ نماز ان وقتوں میں نہیں پڑھی جا سکتی ہے۔ اگر کوئی ان وقتوں میں نماز پڑھتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ وہ 3 وقت ہیں: سورج نکلنے کے وقت، سورج ڈوبنے کے وقت، اور نصف النہار کے وقت۔ ان تینوں وقتوں میں کوئی بھی نماز پڑھنی جائز نہیں ہے۔ نہ تو فرض نماز پڑھ سکتے ہیں، نہ تو واجب نماز پڑھ سکتے ہیں، نہ نفل پڑھ سکتے ہیں، نہ سنتیں پڑھ سکتے ہیں، نہ ادا پڑھ سکتے ہیں، نہ قضا پڑھ سکتے ہیں، اور اسی طرح سے اس میں نہ سجدہ تلاوت کر سکتے ہیں اور نہ ہی سجدہ سہو کر سکتے ہیں۔ البتہ اگر سورج ڈوبنے کے وقت اسی دن کے عصر کی نماز اگر نہیں پڑھی ہے تو اگرچہ سورج ڈوب رہا ہو اس وقت بھی پڑھ سکتے ہیں، مگر اتنی دیر کرنا یہ حرام ہے۔ ان کے علاوہ 12 وقت ایسے ہوتے ہیں جن میں نفل نماز پڑھنا منع ہے، لیکن قضا نمازیں پڑھ سکتے ہیں۔ اس بات کا جو ہے خیال رکھنا چاہیے کہ ان 12 وقتوں میں جو بیان ہونے جا رہا ہے اس میں صرف نفل نماز پڑھنا منع ہے۔ فرض نمازیں پڑھ سکتے ہیں، چاہے قضا ہو اور چاہے ادا ہو۔ 12 وقتوں میں سے پہلا وقت ہے صبح صادق سے سورج نکلنے تک کوئی نفل نماز جائز نہیں ہے سوائے فجر کی 2 رکعت سنت کے۔ اور دوسرا وقت ہے کہ جب جماعت کے لیے تکبیر ہو جائے تو تکبیر سے یعنی اقامت سے جماعت ختم ہونے تک نفل اور سنت پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ البتہ اگر فجر کی جماعت قائم ہو چکی ہے، تکبیر ہو چکی ہے، اور یہ جان رہا ہے کہ سنت اگر پڑھے گا تب بھی جماعت مل جائے گی، اگرچہ قادے کی حالت میں ملے گی، تو بھی حکم ہے کہ جماعت سے دور الگ فجر کی سنت پڑھ کر جماعت میں شریک ہو۔ اور اگر یہ جان رہا ہے کہ سنت پڑھوں گا تو جماعت نہیں ملے گی اور سنت کے خیال سے جماعت چھوڑ دی تو یہ ناجائز اور گناہ ہے۔ اور فجر کے علاوہ باقی نمازوں میں اگرچہ جان رہا ہو کہ سنت پڑھ کر کے بھی جماعت مل جائے گی تب بھی سنت پڑھنا جائز نہیں ہے جبکہ جماعت کے لیے تکبیر ہو چکی ہو۔ تیسرا وقت جس میں نفل نماز پڑھنا درست نہیں ہے وہ ہے نماز عصر پڑھنے کے بعد سے سورج زرد ہو جانے تک نفل نماز پڑھنا منع ہے۔ اور چوتھا جو وقت ہے وہ ہے سورج ڈوبنے سے لے کر مغرب کی فرض نماز پڑھنے تک کوئی بھی نفل نماز جائز نہیں ہے۔ پانچواں جو وقت ہے وہ ہے کہ جمعہ کے دن خطبے کے لیے امام اپنی جگہ سے کھڑا ہو جائے، اس وقت سے لے کر فرض جمعہ ختم ہونے تک یعنی جمعے کی فرض کی نماز ختم ہونے جانے تک نفل نماز پڑھنا منع ہے۔ اور خطبے کے وقت بھی نفل نماز پڑھنا منع ہے، چاہے پہلا خطبہ ہو یا دوسرا خطبہ ہو، جمعہ کا خطبہ ہو یا عید بقرعید کا خطبہ ہو یا کسوف کا خطبہ ہو، چاہے استسقاء کا خطبہ ہو، چاہے حج کا خطبہ ہو، اور اگرچہ نکاح ہی کا خطبہ کیوں نہ ہو اس وقت نفل نماز پڑھنا منع ہے۔ اور یہاں تک کہ قضا بھی نماز اس وقت نہیں پڑھنی چاہیے، قضا نماز پڑھنا بھی جائز نہیں ہے، مگر صاحب ترتیب کے لیے حکم ہے کہ جمعہ کے خطبہ کے وقت قضا کی وہ قضا نماز پڑھ سکتا ہے، مگر جو صاحب ترتیب ہے یعنی جس کی 5 وقت کی نمازیں نہیں چھوٹی ہیں۔ ساتواں جو وقت ہے وہ ہے عیدین کی نماز کے بعد نفل نماز پڑھنا مکروہ ہے جبکہ عیدگاہ اور مسجد میں پڑھے، لیکن اگر عیدگاہ اور مسجد میں نہیں پڑھ رہا ہے بلکہ گھر میں پڑھ رہا ہے تو مکروہ نہیں ہے۔ عید بقرعید کی نماز کے بعد اگر کوئی گھر میں نفل نماز پڑھنا چاہے تو گھر میں پڑھ سکتا ہے۔ عورتیں گھر میں نفل نماز پڑھ سکتی ہیں چونکہ وہ عیدگاہ نہیں جاتی ہیں۔ اس کے بعد عرفات میں ظہر اور عصر کی جو نماز ملا کر کے پڑھتے ہیں ان کے بیچ میں کوئی نفل نماز پڑھنا درست نہیں ہے اور ان کے بعد بھی نفل اور سنت پڑھنا مکروہ ہے۔ مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کی نماز جمع کی جاتی ہے، ان کے بیچ میں نفل اور سنت پڑھنا مکروہ ہے، بعد میں مکروہ نہیں ہے۔
اسی طرح سے فرض کا وقت جب تنگ ہو جائے کہ بہت کم وقت بچا ہے، اتنے ہی وقت بچا ہے کہ میں فرض کی نماز پڑھ سکتا ہوں، تو اس وقت سنت چاہے وہ فجر کی ہو چاہے ظہر کی ہو، کوئی بھی نفل نماز ہو، اس وقت پڑھنا مکروہ ہے۔ اور جس بات سے دل بٹے اور اس کو دور کر سکتا ہو تو بغیر اس کو دور کیے ہر نماز مکروہ ہے، جیسے پیشاب پاخانہ یا ہوا خارج ہونے کا غلبہ ہو، تو ایسی حالت میں نماز مکروہ ہے۔ البتہ اگر وقت بالکل چلا جا رہا ہے، ایک دم ختم ہو رہا ہے، تو اس وقت نماز پڑھ لے اور پھر بعد میں دہرائے۔ اسی طرح سے کھانا بھی سامنے آ گیا ہے اور کھانا کھانے کی خواہش ہے، تو بھی حکم یہ ہے کہ پہلے کھانے کو کھا لے پھر بعد میں نماز پڑھے۔ یہ نماز کی تیسری شرط یعنی وقت کا بیان ہوا۔ انشاءاللہ کل نماز کی چوتھی شرط یعنی کہ استقبال قبلہ کا بیان ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔